آزادی او پھر سے بولو آزادی دو دور سے بولو آزادی ہم ہندوستانی آزادی یہ دیش ہماری آزادی یہ مٹی ہماری آزادی یہ حق ہماری آزادی تم کچھ بھی کر لو آزادی تم کچھ بھی کر لو آزادی گولی مارو آزادی تم گولی مارو آزادی یہ حق ہماری آزادی یہ مٹی ہماری آزادی تم کچھ بھی کر لو آزادی ہم ہندو مسلمان آزادی ہم ہندو مسلمان آزادی تم کچھ بھی کر لو آزادی تم کچھ بھی کر لو آزادی ہماری آزادی مٹی ہماری آزادی تم کچھ بھی کر لو آزادی تم کچھ بھی کر لو آزادی ہماری آزادی مٹی ہماری آزادی آزادی ہم ہندو مسلمان آزادی ہندو مسلمان آزادی سکھ عیسائی آزادی ہم ساتھ رہیں گے آزادی ہم ادھر ہی پیدے آزادی ہم ادھر ہی رہیں گے آزادی تم کچھ بھی کر لو آزادی।